أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین اکرام یہ درس آپ کی خدمت میں مکتب طورت الجالیات الشرخ برد الخسیم کے تعاون سے پیش کیا جا رہا ہے درس کا عنوان ہے رمضان کا استقبال فضیلت الشیخ مقصود الحسن الفیضی حافظ اللہ اس درس کو آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزیز ساتھیوں اور دینی بھائیوں آج شہر شعبان
1424 کی 21ویں تاریخ شروع ہو چکی ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک بار پھر رمضان جیسا مبارک مہینہ ہمارے اور آپ کے اوپر سیاہ فگن ہونے والا ہے. یہ مہینہ بڑا ہی بابرکت، بڑا ہی بعظمت اور بہت ہی خوبیوں کا مالک ہے. اللہ تبارک و تعالی نے مہینوں کے اندر جو مقام اس مبارک مہینے کو دیا ہے کسی دوسرے مہینے کو نہیں دیا. اس کی ایک تو سب سے واضح دلیل یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسی مبارک مہینے میں اپنی سب سے عظیم اور بہتر کتاب، اپنے سب سے بہتر نبی اور اپنے نزدیک سب سے محبوب امت کے اوپر نازل فرمایا ہے. اپنی سب سے بہتر کتاب یعنی قرآن مجید، اپنے سب سے بہتر نبی یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اپنے سب سے بہتر امت یعنی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے لیے اس کتاب کو نازل فرمایا ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، وہ آیت جو ہم نے ابھی آپ کے سامنے رکھی کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس و بینات من الہدی والفرقان. رمضان المبارک کا مہینہ وہ مبارک مہینہ ہے جس مبارک مہینے میں قرآن نازل کیا گیا. جو قرآن لوگوں کے لیے سراپا ہدایت ہے، والفرقان اور حق اور باطل کے اندر فرق کرنے والا ہے. جو چیز قرآن کے اندر اور قرآن کے مطابق ہے وہ حق ہے، اور جو چیز قرآن کے خلاف ہے وہ باطل ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس مبارک مہینے میں قرآن مجید جیسی کتاب نازل فرمائی. اس کا یہ مطلب ہے کہ اس مہینے کو اللہ تعالی نے جو قرآن کے نزول کے لیے انتخاب فرمایا ہے وہ اس مہینے کے بابرکت ہونے کے لیے کافی ہے. اسی طریقے سے یہ مہینہ اگر کوئی شخص اس کا حق ادا کر دیتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر مسلمان کو توفیق بخشے کہ وہ اس کا حق ادا کرے، ہم بھی جو یہاں پر موجود ہیں، ہمارے وہ بھائی بھی جو یہاں پر موجود نہیں ہیں، وہ بھی اللہ ان کو بھی توفیق بخشے کہ اس مہینے کا حق ادا کریں. اب اگر کوئی شخص اس مہینے کا حق ادا کر دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے سال بھر کے پچھلے سارے گناہوں کا کفارہ کر دیتا ہے. یہ معمولی چیز نہیں ہے، اس لیے کہ جس زندگی کے لیے ہم اور آپ کمائی کر رہے ہیں وہ کون سی زندگی ہے؟ آخرت کی زندگی، آخرت کی زندگی ہے. اس میں اگر ایک ذرہ برابر بھی نیکی کسی کی کم پڑ گئی تو اس کے لیے تباہی اور بربادی ہے، اور ایک ذرہ برابر نیکی بھی اگر کسی انسان کی برابر ہو گئی، بڑھ گئی، تو اس کے لیے ہمیشہ کے لیے کامیابی اور خوش نصیبی ہے. تو چاہے جائے کہ ہمارے اور آپ کے سال بھر کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں، یہ معمولی چیز نہیں ہے. مسلم شریف کے اندر ہے اللہ کے رسول
صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعۃ ورمضان الى رمضان مکفرات لما بینہن اذا اجتنبت الکبائر. ذرا میں چاہوں گا کہ ذرا توجہ سے اس حدیث کو سنیں. پنج وقتہ نمازیں, پنج وقتہ نمازیں, ایک جمعہ دوسرے جمعہ تک, ایک جمعہ دوسرے جمعہ تک, ایک رمضان دوسرے رمضان تک کے گناہوں کا کفارہ ہے. پنج وقتہ نمازیں اور ایک جمعہ دوسرے جمعہ تک اور ایک رمضان دوسرے رمضان تک کے گناہوں کا کفارہ ہے, بشرطے کی اذا اجتنبت الکبائر, بندہ کبیرہ گناہوں سے, بڑے بڑے گناہوں سے بچتا رہے. بڑے بڑے گناہ جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے جن کا ارتکاب بندوں پر حرام قرار دیا ہے اور اس کے ارتکاب پر عذاب کی دھمکی دی ہے, ان گناہوں سے اگر انسان بچتا رہے تو اللہ تبارک و تعالی ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے گناہوں کا بندے کا کفارہ کر دیتا ہے. لیکن شرط ہے, ذرا غور کریں گے, کیا شرط ہے؟ کہ بندہ بڑے بڑے گناہوں سے بچتا رہے, اور یہ بڑا اہم مسئلہ ہے بڑے بڑے گناہوں سے بچنا. اسی لیے ضروری یہ ہے کہ ہم اور آپ یہ بھی سیکھیں کہ بڑے بڑے گناہ آخر ہیں تو کون. ابھی شاید پوچھنے لگیں تو کتنے بھائی ہیں جو بڑے بڑے گناہ نو گنا دے گئے ہمیں. مسئلہ ہو جائے گا. تو جب تک جانیں گے نہیں, جب تک انسان یہ نہیں جانے گا کہ یہ ٹسو پیپر جو ہے اس کے اندر خوشبو ہے کہ بدبو ہے, اس کا صحیح استعمال کر سکتا ہے؟ اسے ہم استعمال کریں گے تو ہمارے منہ اور ہمارے ماتھے کے پسینے کو صاف کرے گا یا کہ اسے اور بھی گندا کر دے گا؟ اس وقت تک استعمال کرے گا؟ نہیں استعمال کرے گا. جب تک ہمیں معلوم نہیں ہوگا کہ یہ راستہ, یہ روڈ جو نکلا ہے یہاں سے سیدھے, وہ ہمیں سیدھے ریاض لے جائے گا یا کہ دمام لے جائے گا یا کہ مدینہ منورہ یا کہ حائل لے جائے گا, کوئی انسان اس پر چلنا چاہے گا؟ بتائیں. اس لیے ضروری یہ ہے کہ ہم اور آپ سیکھیں کہ گناہ کبیرہ کون کون سے ہیں. جو آج کی مجلس کا حصہ نہیں ہے کہ ان گناہوں کی طرف آپ کی رہنمائی کروں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی انسان کبیرہ گناہوں سے بچتا رہا تو ایک رمضان دوسرے رمضان تک کے گناہوں کا کفارہ ہے. اللہ تعالی ہم میں سے ہر شخص کو توفیق عطا فرمائے. اسی طریقے سے اس رمضان کے مبارک مہینے کی ایک فضیلت یہ بھی اللہ تبارک و تعالی نے رکھی ہے کہ اس مہینے کی آمد پر اللہ تبارک و تعالی جنت کے دروازوں کو بندوں کے لیے کھول دیتا ہے. آپ اچھی طریقے سے جانتے ہوں گے کہ کوئی بڑی دعوت کا انتظام آپ کریں, اپنے بیٹے کی اپنی بیٹی کی شادی کا آپ انتظام کریں, اور آپ کو معلوم ہو کہ بڑے معزز مہمان ہمارے یہاں آ رہے ہیں, تو آپ اپنے دروازہ کو بند رکھیں گے؟ دروازے کو دو پٹ کھول کر کے اس پر ایک آدمی کو ہی بیٹھا دیں گے کہ دیکھو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا معزز مہمان آئے اور واپس چلا جائے, ہے نا؟ اور اگر جو ہے کسی ایرے گیرو کو دعوت دینی ہے, چلو آئے گا تو گھنٹی بجائے گا, جا کر کھول دیں گے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ فرق رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے ہیں ہم آپ اس کو؟ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے
دوسرے تمام مہینوں کے مقابلے میں اس مہینے کو یہ فضیلت دی ہے کہ اس مہینے کی جب پہلی تاریخ ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی جنت کے سارے دروازوں کو کھول دیتا ہے. اور جنت کے دروازے ہیں کتنے کل جی؟ کتنے دروازے ہیں؟ ہاں زور سے بولیے, 8 دروازے ہیں جنت کے, 8 دروازے ہیں, اور جہنم کے 7 ہیں. ایک ہے, 7 ہیں. ہاں جہنم کے دروازے 7 ہیں اور جنت کے 8 ہیں. اس کی دلیل کیا ہے کہ جنت کے 8 دروازے ہیں؟ جنت کے 8 دروازے ہیں اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید میں کہیں ہے جنت کے 8 دروازے ہیں؟ ہاں نہیں ہے. لیکن ایک حدیث سناؤں اور امید کروں گا کہ آپ لوگ اس کے اوپر عمل کریں گے. بڑا آسان کام, بہت آسان کام ہے, صرف توجہ دینے کی ضرورت ہے, بس بہت ہی آسان کام ہے. اور بڑی آسانی سے ہر انسان, جاہل ہے تو, عالم ہے تو, چھوٹا ہے تو, بڑا ہے تو, پڑھا لکھا ہے تو, ان پڑھ ہے تو, کوئی بھی ہے, بڑی آسانی سے اس کے اوپر عمل کر لیتا ہے. لیکن توجہ دینے کی ضرورت ہے. مسلم شریف کے اندر حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو بندہ وضو کرتا ہے اور اچھی طریقے سے وضو کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کا واسطہ دے کر آپ لوگوں سے کہنا وضو کرنا مشکل کام ہے؟ ہے مشکل کام کہ اس میں کوئی زیادہ پڑھے لکھے کی ضرورت ہے؟ جالیات میں آ کر کے مولوی صاحب سے پوچھنا پڑے گا کہ ہاں وضو ہم کیسے کریں؟ عام طور پر انسان جانتا ہے نا, اور نہیں جانتا ہے تو یہ بہت بڑی اس کی بدبختی ہے کہ ایک مسلمان ہو کر کے وضو کرنے کا طریقہ نہیں جانتا. اور کتنی دیر لگتی ہے وضو کرنے میں؟ 2 منٹ, زیادہ کتنے لگے؟ 2 منٹ لگے. وہ بھی اطمینان سے کرے گا تو, اطمینان سے بیٹھ کر کے اچھی طریقے سے کلی کرے گا, 3 بار, 3 بار ناک میں پانی ڈالے گا اور صاف کرے گا اپنی ناک کو, ہے کہ نہیں, اور اچھی طریقے سے ہاتھ اور منہ کو رگڑ کر کے ہاتھ کو دھلے گا, تب کہیں 2 منٹ جا کر کے لگیں گے. ورنہ ہم تو انتظار کرتے رہیں کہ اب اقامت کا وقت ہے تو اپنے کمرے سے جلدی نکلیں, مسجد میں پہنچ کر کے ہمارے خیال 20-25 سیکنڈ بھی وضو کرنے میں نہیں لگتا, ہے کہ نہیں. یہ کرنا, یہ وضو کرنا اچھی طرح وضو کرنا نہیں ہوا, یہ وضو اچھی طرح وضو کرنا نہیں ہوا. آپ نے کیا فرمایا؟ جو انسان وضو کرے اور اچھی طریقے سے وضو کرے اور وضو کر کے ایک کلمہ پڑھ لے, بس اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, کتنی دیر لگے گی اس کو پڑھنے میں؟ سیکنڈوں کی بات ہے. بس وضو کے بعد اگر اخلاص کے ساتھ, خلوص نیت کے ساتھ اس کلمے کو پڑھ لیتا ہے تو فتحت لہو ابواب الجنت الثمانیہ, اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں. دیری لگے گی اس میں؟ وقت لگے گا اس میں؟ نہیں لگے گا. لیکن ایمان اگر ہے, ایمان اگر دل میں ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان حدیثوں کے اوپر یقین ہے, اللہ کے رسول کی رسالت پر اگر یقین ہے تو اس پر عمل کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. عمل تھوڑا سا ہے لیکن اجر کتنا بڑا سا ہے. اور ایک حدیث سن لیجیے, مشکات شریف کے اندر ہے, بحقی وغیرہ کے حوالے سے, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اور میں چاہوں گا کہ اپنی بہنوں کو, اپنی بیٹیوں کو, اپنی بیویوں کو ہدیے کے طور پر کوئی یہ حدیث لے کر کے بھیج دے اور تحفے کے طور پر لے کر کے بھیج دے. آپ نے کیا فرمایا؟ ایوم امرأت صلت خمسہا وصامت شہرہا واطاعت بعلہا واحسنت فرجہا, جو عورت بھی 5 وقت کی نماز پڑھ لے. کیا؟ جو عورت بھی 5 وقت کی نماز پڑھ لے اور مہینے کا روزہ رکھ لے. چلیے, تو میں وہ حدیث آپ کے سامنے بیان کر رہا تھا کہ بہترین سا تحفہ ہے کہ ایوم امرأت, وہ عورت جو 5 وقت کی نماز پڑھ لے,
اور زیادہ اہمیت اس کے لیے اسی لیے دی گئی ہے کہ عورتوں سے نماز میں بڑی کوتاہی ہو جایا کرتی ہے. وجہ اس کی کیا ہے؟ کچھ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے، اللہ کی آزمائش ہے. کیوں؟ عمومی طور پر عورت اگر صحت اور عافیت سے ہے تو مہینے میں مستقل نماز نہیں پڑھ سکتی، ہے کہ نہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے. اب سستی ہو گئی، ایک ہفتے مثال تو اس نے نماز پڑھنا چھوڑ دیا، تو اس کے ایک ہفتے کے بعد کی نماز بھی کوتاہی ہونا شروع ہو جایا کرتی ہے. کوئی عورت مستقل ایک مہینے کا روزہ نہیں رکھ سکتی، اور جب سب لوگوں کے ساتھ روزہ رکھنا چھوٹ جاتا ہے تو سال گزر جاتا ہے اور روزہ نہیں رکھ پاتی. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑی اہمیت کے ساتھ بیان فرمایا آپ نے، کیا؟ ہر عورت جو پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کر لے اور سال میں مہینے کا روزہ رکھ لے، وَأَطَاعَتْ بَعْلَهَا، اپنے شوہر کی باتوں کو مانے، لیکن جائز کاموں میں، ناجائز کاموں میں نہیں. اگر شوہر کہتا ہے کہ کوئی ناجائز کام کرنے کے لیے، تب وہ بات ماننا جائز نہیں ہے. شوہر کی بات جائز کاموں میں مان لے. وَأَحْسَنَتْ فَرْجَهَا، اور اپنے شرمگاہ کی حفاظت کر لے تو جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہونا چاہے داخل ہو جائے. ہو کام بڑا آسان ہے لیکن نفس کے اوپر بڑا بھاری ہے، نفس کے اوپر بڑا شاک پڑتا ہے. اس لیے عرض میں کر رہا تھا کہ جنت کے کتنے دروازے ہیں؟ 8 دروازے ہیں. جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ جنت کے 8 دروازے کو کھول دیتا ہے، مہینے بھر اس کا کوئی دروازہ بند نہیں کیا جاتا، اور جہنم کے 7 دروازوں کو بند کر دیتا ہے. اس لیے کہ جب کوئی بڑا مہمان آتا ہے تو آپ تجربہ کر لیں، جدھر کوڑا کرکٹ رہا کرتا ہے اس کے لیے اوپر پردہ لگا دیتے ہیں تاکہ دکھائی نہ دے اس کو. کیوں؟ معزز مہمان کو یہ چیز پسند نہیں آئے گی، ہے کہ نہیں؟ اسی لیے چونکہ رمضان اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک معزز ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی اس کی آمد پر جہنم کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے. اور جب جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں تو آخر مہینے تک کوئی دروازہ نہیں کھولا جاتا، اور کیا؟ اللہ تبارک و تعالی اس مبارک مہینے کی آمد پر شرکس شیطانوں اور جنوں کو جکڑ دیتا ہے، باندھ دیتا ہے. شرکس شیطان باندھ دیے جاتے ہیں، ان میں سے کسی کو نہیں کھولا جاتا. اور اللہ تبارک و تعالی ہر رات کو مومن کی کوئی نہ کوئی دعا ضرور قبول فرماتا ہے. تو یہ مہینہ ذرا دیکھیں اتنا مبارک ہے، کس کی آمد پر اللہ تعالیٰ جنت کے دروازے کھول دیے، جہنم کے دروازے بند کر دیے، اور شرک شیطانوں کو جکڑ دیا. اسی طریقے سے اس مبارک مہینے کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ اگر کوئی انسان اس مبارک مہینے کی فضیلت سے محروم رہ گیا تو وہ انسان بڑا ہی محروم ہے، اس سے بڑا محروم انسان کوئی نہیں مانا جاتا، بڑا محروم انسان ہے وہ. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک بار آپ منبر پر چڑھے تو آپ نے کیا فرمایا؟ آمین. دوسری سیڑھی پر چڑھے تو آمین، تیسری پر چڑھے تو آمین. صحابہ اکرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آج آپ نے ایسا کام کیا ہے کہ آج سے پہلے کبھی نہیں کرتے دیکھا گیا آپ کو، تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ کیا جواب دیا تھا؟ میرے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لے آئے اور کہا، اے محمد، جس کے سامنے تمہارا نام لیا جائے اللہم صلی علی محمد، بخالت نہیں کرنی چاہیے. آپ نے فرمایا سب سے بڑا بخیل انسان وہ ہے جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور اپنی زبان سے صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہہ لے. بڑا مبارک کلمہ ہے لیکن لوگ غفلت میں ہیں، کچھ لوگوں کی ایک عادت بن گئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. نہیں، ذرا یہ سوچ کر کے کہ اس معنی کی اہمیت کیا، اس کلمے کی اہمیت کیا ہے، اس کلمے پر اللہ تعالی ہمیں ثواب کیا دیتا ہے. ایک بار ہم درود پڑھیں گے تو اللہ تعالی ہمارے اوپر 10 بار درود بھیجے گا، اور صرف یہی نہیں،
10 نیکیاں لکھے گا, ہمارے 10 گناہ مٹائے گا اور ہمارے 10 درجات کو بلند کرے گا اللہ تعالیٰ. اس لیے میں کہتا ہوں آج یہاں سے جانے کے بعد ایک عمل کا التزام کر لیں, بس صبح کو روزانہ کم سے کم 10 بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم درود درود بھیج دیا کریں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آخر تک. اور اس طریقے سے شام کو بھی 10 بار. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان 10 بار صبح کو اور 10 بار شام کو ہمارے اوپر درود بھیج لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے ہماری شفاعت کو واجب کر دیتا ہے, ہماری شفاعت کو واجب کر دیتا ہے. تو آپ نے کیا فرمایا کہ حضرت جبریل علیہ السلام نے کیا فرمایا کہ جس کے سامنے آپ کا نام لیا جائے اور آپ پر وہ درود نہ بھیجے وہ اللہ تعالی کی رحمت سے دور ہو. تو ہم نے کہا آمین. آپ نے فرمایا, حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا دوبارہ کہ جس جو اپنے والدین کو زندگی میں پا جائے اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کر لے, اپنے گناہوں کو مغفرت نہ کرا لے, اس وہ اللہ تعالی کی رحمت سے دور ہو. ہم نے کہا آمین. اور جو رمضان المبارک کا مہینہ پائے اور رمضان المبارک کا مہینہ پا کر کے اپنی مغفرت نہ کرا لے وہ بھی اللہ تعالی کی رحمت سے دور ہو, ہم نے کہا آمین. ذرا غور کریں, سب سے افضل فرشتہ بد دعائیں دے رہا ہے اور سب سے افضل نبی اس کے اوپر آمین کہہ رہا ہے, ایسی دعا اور بد دعا کی قبولیت میں کوئی شک ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے. تو اس رمضان کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ اگر کوئی شخص اس میں کوتاہی کرتا ہے تو وہ اللہ تعالی کے نزدیک بڑا محروم ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اس رمضان کی یہ فضیلت ہے اور اس مبارک مہینے کی آمد آمد ہے, لیکن ہم نے اس کے لیے تیاری کیا کی ہے؟ سوال ہے. ہم نے اس کے لیے تیاری کیا کی ہے؟ ہم اس کی آمد پر خوش ہیں؟ خوش ہیں اس کی آمد پر؟ بڑا بھاری پڑ رہا ہے لوگوں کو ہاں کہتے ہوئے, لوگ جانتے ہیں اپنے طور پر کہ خوشی نہیں ہے, بڑی محنت ہوتی ہے, روزہ رکھنا بڑی مشکل ہوتی ہے, بڑا بھاری پڑ رہا ہے. میں سمجھ رہا ہوں کہنا کہ ہم خوش ہیں کہ نہیں خوش ہیں. اور ہم جیسے لوگ جو کہہ رہے ہیں خوش ہیں, اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان کے کہنے کی نیت کیا ہے کہ نہیں. لیکن اگر یقیناً کوئی خوش ہے تو یقین مان لے کہ وہ بڑا ہی خوش نصیب انسان ہے. اس مبارک مہینے کی آمد پر اگر خوش ہے تو بڑا ہی خوش نصیب انسان ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی پر ایمان لانے کی ایک شرط یہ بھی ہے کہ جو چیز اللہ کو محبوب ہو اس سے محبت کرے اور جس چیز سے اللہ کو نفرت اس سے نفرت کرے. اور اگر یہ شرط ہمارے اندر نہیں پائی جا رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایمان ہمارا خطرے میں ہے. گانا سننا اللہ تعالی کو ناپسند ہے اور ہمیں پسند ہے. بھلا بتائیں ہمارا ایمان صحیح ہے کہ خطرے میں ہے؟ جھوٹ بولنا اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے اور ہم بڑے شوق سے جھوٹ بولتے ہیں دھوکہ دینے کے لیے, تو ہمارا ایمان صحیح ہے کہ خطرے میں ہے؟ ایمان کا آپ اچھی طریقے سے اندازہ لگا لیجئے کہ آپ کا جو دوست ہے, دوست کا دوست بھی آپ کا دوست بنتا ہے, حتیٰ کہ اگر دوست کے گاؤں سے بھی آپ گزرتے ہیں پھر بھی وہ گاؤں بھی آپ کو اچھا لگتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے دوست کا گاؤں ہے. اس لیے عمومی طور پر بیوی کے خاندان والے اور اس کے گاؤں کو لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ یہ فطری بات ہے انسان کی کہ اس کے خاندان کو اور اس کے گاؤں کو اور گاؤں والوں کو لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ بیوی سے محبت ہوتی ہے اور انسان کی فطرت میں. اب اگر اللہ تبارک و تعالی سے محبت ہے تو ہر وہ کام جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے ہمیں پسند ہے, اور ہر وہ کام جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے وہ ہمیں بھی ناپسند ہے. اگر ہم اس مرحلے پر نہ پہنچے تو یقین مان لیں کہ ہمارا ایمان ابھی
خطرے میں ہے، صحیح نہیں ہے، مکمل نہیں ہے. تو چونکہ رمضان اللہ تبارک و تعالی کو پسند ہے، اس لیے ہمیں بھی پسند ہونا چاہیے، اس کی آمد پر ہمیں خوش ہونا چاہیے، ناخوش نہیں ہونا چاہیے. اگر ہم اس کی آمد پر ناخوش رہے تو یقین مان لیں کہ رمضان ہمارے لیے کسی فائدے کا نہیں ہے. تو یہ رمضان آنے والا ہے. سوال یہ ہے کہ آپ لوگ جو اعلان پڑھے ہیں اس میں یہ ہے کہ رمضان کا استقبال کیسے کیا جائے، حالانکہ مولوی صاحب نے تو آ کر کے ہمیں دوسرا عنوان بتا دیا، اس طرح بھی کچھ اشارہ کروں گا کہ رمضان کے احکام اور مسائل آپ کے سامنے رکھوں، حالانکہ یہ بھی ضروری ہے، یہ بھی ضروری ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس سے ضروری ابھی ہمارے اور آپ کے سامنے یہ ہے کہ ہم رمضان المبارک کا استقبال کس طریقے سے کریں، کن اعمال سے اس کا استقبال کریں، کس عقیدے اور کس جذبے سے اس کا استقبال کریں، اور کن حالات سے اس کا استقبال کریں. ظاہر بات ہے آپ اچھی طریقے سے پر غور کر لیجئے، مثال دے کے سمجھا رہا ہوں. اگر کوئی معزز مہمان آپ کے یہاں آتا ہے تو آپ اپنے گھر کی دیکھ بھال سب سے پہلے کرتے ہیں، صفائی کا، ستھرائی کا، ہے کہ نہیں؟ اور اگر نئی دلہن آ رہی ہو تو اس کا استقبال دیکھیں کیسے کریں گے آپ، کارپیٹ بھی گھر کا بدل دیں گے، گھر کے اندر لپائی پتائی بھی ہو جائے گی، ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے، اس کے لیے بہترین سی مسحری اور چارپائی بھی لائی جائے گی. کیوں؟ اس لیے کہ وہ معزز ہے، وہ معزز ہے. تو اپنے گھر کی سب سے پہلے آپ دیکھ بھال اور اس کی صفائی ستھرائی کا خیال کریں گے. اس لیے ضروری ہے کہ اس رمضان المبارک کی آمد کے اوپر سب سے پہلے ہم میں کا ہر شخص اپنا محاسبہ کرے، اپنی حالات پر غور کرے، اپنے ایمان کا محاسبہ کرے، اپنے اعمال کا محاسبہ کرے کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حق کو کہاں تک ادا کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے ہو، اتقوا اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور ہر شخص یہ دیکھے کہ کل کے لیے کیا کما کر کے بھیجا ہے وہ انسان، اپنا محاسبہ کرے. اور جب تک انسان اپنا محاسبہ دوستوں نہیں کرے گا وہ انسان کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتا. دنیا کے معاملات میں جو دکاندار اور جو تاجر اپنی دکان کا حساب کتاب نہیں رکھتا ہے وہ تاجر کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. ضروری ہے کہ دیکھے راس المال کتنا ہے، اس میں فائدہ کتنا ہوا، اس میں نقصان کتنا ہوا. اگر نقصان ہے تو اس نقصان کا تدارک کیسے کیا جائے، اور اگر فائدہ ہے تو کیا کیا جائے کہ آئندہ سال اور بھی زیادہ فائدہ ہو، ہے کہ نہیں؟ اسی طریقے سے آخرت کے معاملات میں ہم میں سے ہر شخص کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، اور یہ ضروری ہے. سب سے بڑی کوتاہی اس وقت جو مسلمان کے اندر ہے کہ مسلمان اپنا محاسبہ نہیں کرتا اور دوسروں کا محاسبہ خوب کرتا ہے. مثال کے طور پر اس وقت صورتحال جو ہے، ہم میں کہ ہر شخص چھوٹا ہے تو بڑا ہے، تو عالم ہے تو جاہل ہے، تو انجینئر ہے تو لیبر ہے، تو کوئی بھی ہے، کوئی فلاں حکومت کو بادشاہ کو برا بھلا کہہ رہا ہے، کوئی فلاں حکومت کو برا بھلا کہہ رہا ہے، کوئی فلاں حاکم کو گالی دے رہا ہے، کوئی کسی کو برا بھلا کہہ رہا ہے، ہے کہ نہیں؟ لیکن کبھی یہ بھی سوچا کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے، ہم کیا کرنا ہے؟ یہ تو محاسبہ کرے اپنا، اپنی حالت کو کچھ بدلا اس نے، اپنے حالات کے اندر کوئی تبدیلی لے آئی اس شخص نے؟ کوئی تبدیلی نہیں لے آئی. تو دوسرے کا محاسبہ تو بہت زور سے کرتا ہے لیکن اپنا محاسبہ نہیں کرتا ہے. سوچے رمضان المبارک کا اتنا مبارک مہینہ آ رہا ہے، اپنا حساب لگائے کہ ہمارا ایمان کہیں خطرے میں تو نہیں ہے. وہی جو ابھی ہم نے مثال دی، کہیں اس رمضان المبارک کے مہینے کی آمد پر ناراض تو نہیں ہو رہا ہے، اور اگر خوش ہو رہا ہے تو کس لیے خوش ہو رہا ہے؟ کہیں اس لیے تو نہیں خوش ہو رہا ہے کہ 8 گھنٹے کے بجائے 6 ہی گھنٹے ڈیوٹی دینی پڑے گی،
کہیں تاجر اس لیے نہیں خوش ہو رہا ہے کہ ہماری تجارت اچھی چلے گی، بقالہ والا اچھے اچھے سامان لا کر کے لگا رہا ہے رمضان کی آمد پر، کپڑے والا اچھے اچھے کپڑے چن رہا ہے، بلکہ رمضان کی آمد سے پہلے چلو تخفیضات بھی لگا دیا ہے تاکہ پرانا مال جلدی ختم ہو، نیا مال لے کر کے آئے ہم. تو اگر خوش ہو رہا ہے تو اس کے خوش ہونے کی وجہ کیا ہے، اور اگر ناراض ہو رہا ہے تو اس کے ناراض ہونے کی وجہ کیا ہے. یہ محاسبہ ضروری ہے. دوستو، آپ میں سے جو لوگ بھی یہاں موجود ہیں اور جو بھی یہاں موجود نہیں ہیں، ان کے لیے یہ دعوت ہے، یہ پیغام ہے کہ ہم میں کا ہر شخص اپنا محاسبہ کرے، اپنے ایمان کا محاسبہ کرے کہ آیا اس مبارک مہینے کی آمد کے اوپر ہم خوش ہو رہے ہیں یا کہ ناراض ہو رہے ہیں. اور اگر خوش ہو رہے ہیں تو ہمارے خوش ہونے کی وجہ کیا ہے؟ آیا اللہ کے لیے ہماری یہ خوشی ہے یا کہ دنیا کے لیے ہماری یہ خوشی؟ اگر دنیا کے لیے ہماری یہ خوشی ہے تو یہ مبارک مہینہ ہمارے کسی کام نہیں، بلکہ وبال ہمارے اوپر بن کر کے آ رہا ہے. تو ضروری ہے کہ ہر شخص اپنا محاسبہ کرے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بیان فرمایا، حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، اے لوگو اپنا حساب پہلے کر لو قبل اس کے کہ اللہ تمہارا حساب لے. اور ظاہر بات جب اللہ میاں حساب لے گا، نعوذ باللہ من ذلک، ہم میں سے ہر شخص کو اللہ تعالیٰ سخت حساب سے بچائے. اللہ کا حساب بہت سخت ہے. اللہ کے حساب کتاب کوئی انسان نہیں لا سکتا، نہ تو کوئی نبی لا سکتا ہے، نہ کوئی ولی لے سکتا ہے. اسی وجہ سے آپ لوگوں نے بار بار پڑھا ہوگا اور بار بار سنا ہوگا، جب قیامت کے دن ساری کی ساری امت، مومن ہے تو، کافر ہے تو، انسان ہے تو، جنات ہے تو، حیوان ہے تو، سارے کے سارے ایک میدان میں اکٹھا ہوں گے اور باری طرح لوگوں کو فیصلہ کرنے کے لیے نہیں حاضر ہوگا. سورج ایک میل کی اونچائی پر اپنی گرمی برسا رہا ہوگا اور پسینے کا یہ عالم ہوگا کہ بسا اوقات بعض آدمی اپنے پسینے کے اندر ڈوبا ہوگا اور کسی کا پسینہ اس کے پیچھے 70 گز تک پڑا ہوا ہوگا، اتنا پسینہ ہوگا. اس میدان میں لوگ بھاگیں گے کہ کسی سے سفارش کروائی جائے، تو کس کے پاس جائیں گے سب سے پہلے؟ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس. لیکن حضرت آدم علیہ السلام کیا کہیں گے؟ یہ کام میرے بس کا نہیں ہے. اپنے حساب کا خوف ہوگا کہ کہیں اللہ تعالیٰ میرا حساب نہ لینے لگ جائے، ہے کہ نہیں ہے؟ اسی لیے کہیں گے کہ اللہ نے مجھے منع فرمایا تھا کہ اس درخت سے تم نہ کھانا، اور ہم نے وہ درخت کھا لیا تھا. اگر اللہ میاں کہنے لگے کہ اے آدم پہلے اپنا حساب چکاؤ، تو دوسرے کی سفارش کرنا اس کا کیا جواب ہے کہ نہیں؟ تو وہ وقت آنے سے پہلے پہلے اس دنیا کے اندر ہر انسان اپنا حساب کر لے. اور ایک بہترین سا نقطہ آپ کے سامنے رکھوں، بہترین سا نقطہ رکھوں. انسان ہشک جانتا ہے کہ اللہ اس سے محبت کرے گی، کوئی نہیں جانتا، جانتا ہے نا؟ ہر انسان کی یہ خواہش ہے کہ اللہ اس سے محبت کرے. یا یہ تو بڑی اونچی بات ہے، ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا باپ اسے دلا چاہے، ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے؟ لیکن اس سے پہلے یہ حساب لگانا چاہیے کہ ہم باپ کو کتنا چاہتے ہیں، ہم باپ کی خدمت کتنی کر رہے ہیں، ہم باپ کے نزدیک کتنے محبوب ہیں. اس کے بعد اس کا بدلہ باپ میں دے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علامہ البانی اس حدیث کو صحیح قرار دیتے ہیں، کہ اگر کوئی شخص یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ اللہ کے نزدیک اس کا کیا مقام ہے، اللہ کے نزدیک اس کا کیا مقام ہے، تو سب سے پہلے یہ دیکھے کہ اس نے اللہ کو کیا مقام دیا ہے. اسی لیے ذرا دیکھیں، دنیا کا سب سے افضل انسان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں کسی کو شبہ ہے؟ لیکن شبہ نہیں ہے. اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے آپ کی ایک ایسی خوبی بیان فرمائی ہے، آپ کی ایک ایسی فضیلت بیان فرمائی ہے جو کسی نبی کی فضیلت نہیں بیان فرمائی اللہ تعالیٰ نے. وہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے اور پچھلے ساری کمزوریوں اور کوتاہیوں کو معاف فرما دیا. کسی بات پر آپ کا مواخذہ نہیں ہوگا،
इसीलिए जब हश्र के मैदान में लोग पहुंचते पहुंचते हते ईसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे तो हते ईसा अलैहिस्सलाम क्या फरमाएंगे, जाओ मोहम्मद के पास, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। क्यों? इसलिए कि उनकी वो जात है जिनके अगले पिछले सारे गुनाहों को अल्लाह ताला ने माफ फरमा दिया है ना। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को क्या मकाम दिया था ये भी तो देखें ना। आपको जो ये मकाम हासिल हुआ है सिर्फ इसलिए नहीं कि आप अब्दुल्ला के बेटे और हाशिम के पोते थे, अब्दुल मुत्तलिब पोते, ये नहीं है। वजह उसकी यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की जिम्मेदारी का हक भी अदा फरमाया है और हक अदा फरमाने के बावजूद आपकी जिंदगी का आखिरी लम्हा था तो आप क्या फरमा रहे थे, अल्लाहुम्मग़फिरली वालहिकनी बिर्रफीकिल आला, ऐ अल्लाह ताला मुझे माफ फरमा दे और मुझे रफीक आला से जाकर के मिला दे। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने एक बार सवाल किया, मुस्लिम शरीफ के अंदर रवायत है, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इतनी देर तक नमाज में खड़े रहते हैं तहज्जुद के लिए कि आपके पांव में सूजन आ जाया करती है, आज तो हमसे फर्द भी नहीं पढ़ी जाती, पांच वक्त की नमाज है बस दोस्तों। जरा सोचें कितने वक्त की नमाज फर्द है, पांच वक्त की, और कितनी रकात फर्द है, गिनना पड़ेगा, 17 रकात बोल, फर्द कितनी रकात है, 17 रकात है, 17 रकात पढ़ने में कितनी देर लगेगी, एक रकात को एक मिनट ले लीजिए आप, डेढ़ मिनट ले लीजिए, दो मिनट ले लीजिए, कितनी देर लगेगी, चलिए 30 मिनट, आधा घंटा लगे, और 24 घंटे में आप आधा घंटे का वक्त अल्लाह के लिए नहीं निकाल सकते, इससे बड़ी बदबख्ती और कौन होगी। लेकिन आप लोगों से सवाल है कि बताइए कितने फीसद लोग हैं जो नमाज पढ़ते हैं, कितने फीसद लोग हैं पांच वक्त की नमाज बड़े एहतमाम से पढ़ लिया करते हैं। यहां हमारा हाल तो यह है, सोचने का मकाम, अल्लाह गौर करने का मकाम, अपना मुहासबा करें हम कबले इसके कि हमारा हिसाब अल्लाह ताला लेना शुरू करे, फरिश्ते हमारा हिसाब लें, हम खुद अपना हिसाब कर लें पहले। किसी ने एक वक्त की पढ़ ली तो किसी ने दो वक्त की पढ़ ली, वो भी कब, क्योंकि दुकान के वक्त में नमाज का वक्त था इसलिए आसानी से पढ़ लिया करते हैं। उसमें भी कितने ऐसे बदबख्त हैं कि दुकान बंद होती है, अजान होती है, दुकान बंद करके अपने कमरे में चले जाया करते, खास करके ईशा के वक्त होता ही नहीं होता है, ये कितनी बड़ी बदबख्ती है। जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के अंदर वक्त, रात में तहज्जुद के लिए जब खड़े होते थे तो इतना लंबा क़याम फरमाते थे कि आपके पार के अंदर सूजन आ जाया करते थे। हज़रत आयशा ने क्या फरमाया, अय अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला ने आपके अगले पिछले सारे गुनाहों को माफ फरमा दिया है, आप इतनी तकलीफ क्यों उठाते हैं? तो आपने क्या जवाब दिया था, अय आयशा क्या मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं, अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? जरा आप गौर करें, एक बड़ा मालदार शख्स हो, बड़ा ही मालदार शख्स हो, वो आपके कोई बहुत बड़े काम आ जाए, आपके पास घर है, उसने घर बनवा के दे दिया आपको, तो आपका क्या हक बनता है, बनता है कि उसका कम से कम शुक्रिया तो अदा करें? बल्कि वल्लाह अगर आप अकलमंद हैं, अगर शैतान का तसल्लुत आपके ऊपर नहीं है तो आपके दिल में यह ख्वाहिश और जज्बा रहेगा कि वो कौन सा वक्त आए कि मैं उसके भी किसी काम आ जाऊं, और आपको खुशी होगी, है कि नहीं है? चाहे आपको महीना दो महीना तीन महीने सारी तनख्वाह उसके लिए कुर्बान कर देनी पड़े, क्यों? इसलिए कि उसने दुनिया में सिर्फ एक घर बना करके आपको दे दिया है, जो दुनिया का हर इंसान बना सकता है, लेकिन अल्लाह ने आपको कितनी चीजें अता फरमाई हैं कि अगर एक आंख आपकी खराब हो जाए दुनिया की कोई ताकत आपकी आंख बना के नहीं दे सकती, इसका शुक्रिया अदा किया हमने। तो जो इंसान यह देखना चाहता है कि अल्लाह का मकाम उसके न, अल्लाह के नजदीक उसका क्या मकाम है, तो सबसे पहले यह देखे कि उसने अल्लाह ताला को क्या मकाम दिया है, अल्लाह के अहकाम की कैसी पाबंदी की है। तो अर्ज करने का मकसद कि सबसे पहले हिसाब लिया जाए अपना, अपने ईमान का मुहासबा किया जाए, अपनी नमाज का मुहासबा किया जाए, अपनी जकात का
کا محاسبہ کیا جائے اور عمومی طور پر زکوٰۃ کے بارے میں، بلکہ میں شیخ سے کہوں گا کہ تفصیل یہ چیز آپ لوگوں کے سامنے رکھیں، زکوٰۃ کے معاملے عمومی طور پر لوگ کوتاہ ہیں، حتیٰ کہ یہاں تک احساس نہیں ہوتا کہ زکوٰۃ ہمارے اوپر واجب ہے کہ نہیں واجب ہے۔ میں جانتا ہوں کہ عمومی طور پر لوگوں کے گھروں کے اندر اتنا زیور رہا کرتا ہے کہ اس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے، عمومی طور پر یہ رہا کرتا ہے، 7.5 تولہ سونا اور 52.5 تولہ چاندی، 7.5 تولہ سونا کیا ہے، صرف 80-85 گرام ہے بس، کہ اور زیادہ ہے، کم سے کم سعودیہ میں رہنے والے اپنی بیوی کو اتنا سونا بنوا ہی دیتے ہیں، یہ الگ معاملہ ہے جو اپنا بینک بیلنس کیے ہوئے ہیں۔ کتنے لوگ ہیں جو سوچتے ہیں کہ ہاں اس کے ہم زکات ادا کریں گے، کتنے لوگ ہیں، جبکہ زکات اسلام کے رکن میں سے ایک رکن ہے، اگر وہ نہ ادا کی گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام کے ایک رکن کو اس نے چھوڑ دیا ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ انسان اپنا محاسبہ کرے، اپنے ایمان کا محاسبہ کرے، اپنی نماز کا محاسبہ کرے، اپنی زکات کا محاسبہ کرے، اگر اس میں کوتاہی ہو رہی ہے تو اس رمضان المبارک کے مہینے کی آمد پر ان تمام کوتاہیوں کو دور کرے، اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ کرتا کیا ہے اپنا اس کا بھی محاسبہ کرے، کہیں فلمیں تو نہیں دیکھتا، کہیں جھوٹ تو نہیں بولتا، کہیں کفیل کی چوری تو نہیں کرتا، کہیں غیبت اور چگلی تو نہیں کرتا، بہت سے گناہ ہیں کبائر جس کے اندر انسان پڑا ہوا ہے، محاسبہ کرے کہ اتنا مبارک مہینہ آ رہا ہے، کہیں ہم ان لوگوں میں نہ ہو جائیں جو کبائر کا ارتکاب کرتے ہیں اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، اللہ تعالی ہماری مغفرت نہیں فرمائے گا۔ تو اپنا محاسبہ کر کے کبائر سے توبہ کرے، تو پہلی یہ چیز ہے جس کا استقبال رمضان سے پہلے پہلے کرنا چاہیے، وہ کیا چیز ہے کہ ہر انسان اپنا محاسبہ کرے، اور یہاں سے جا کر کے ایک میری بات سن لے کہ ہر انسان جب یہاں سے جائے تو سونے سے پہلے پہلے سوچے کہ کیا ہم نے اپنا محاسبہ کیا، کیا ہم اس لائق ہیں کہ ہمارا انتقال ہو جائے تو ہم اس حالت میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک حاضر ہو سکتے ہیں، یہ کیا ہے، محاسبہ کرے اور سوچے ہمارے ایمان کے اندر کیا کوتاہی ہے، ہماری نماز میں کیا کمیاں رہ گئی ہیں، ہمارے روزے میں، ہمارے حج میں، ہماری زکات میں کیا کمیاں رہ گئی ہیں، ہم نے اسے پورا کیا، اور اگر نماز بھی پڑھ لی ہے اور زکات بھی دے لی ہے، ایمان کا ہی محاسبہ کر لیا ہے، تو کہیں ہم سے بڑے بڑے کبائر گناہ کا ارتکاب تو نہیں ہو رہا، ایک چیز۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اس کے بعد ہم میں سے ہر شخص کے دل کے اندر ایک جذبہ ہونا چاہیے، یہ خواہش ہونی چاہیے کہ ہم عمل کے میدان میں اس رمضان المبارک میں اتریں گے، اس رمضان المبارک میں جو عمل کرنے کے ہیں، نیک عمل ہیں، وہ عمل ہم بڑے ہی اہتمام کے ساتھ ادا کریں گے۔ اگر یہ جذبہ ہمارا نہیں ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر بھی ہم خطرے میں ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اس مبارک مہینے کے وہ اعمال کیا ہیں جس کے استقبال کے وقت اس کا ہم اہتمام کریں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے، اس مبارک مہینے کا سب سے اہم عمل کون سا ہے؟ روزہ ہے۔ سب سے اہم عمل کیا ہے؟ روزہ ہے۔ روزہ کس کو کہتے ہیں؟ روزہ عربی لفظ کا ترجمہ صوم سے لیا گیا ہے، اور صوم کے معنی کیا ہوتا ہے؟ صوم کے معنی ہے رک جانا، خاموش رہنا، کسی بھی کام سے رک جانے کو صوم کہا جاتا ہے۔ تو روزہ کس کو کہتے ہیں؟ کہ صبح سے شام تک انسان کھانے پینے اور شہوت سے رک جائے، یہی روزہ ہے۔ یا یہ کہیے کہ ہر وہ چیز جو روزے کی حالت میں ممنوع ہے اس سے صبح سے شام تک رکے رہنے کا نام کیا ہے؟ روزہ ہے نا، یہی تو روزہ ہے نا، صبح سے شام تک لے کر کے
ہر ایسے کام سے جسے اللہ تعالیٰ روزے کی حالت میں منع کیا ہے اس سے رک جائیں. مثال کے طور پر کھانا ہے, پانی ہے, اور بیوی کے ساتھ تعلقات ہیں, ان تمام چیزوں سے رک جانے کا نام کیا ہے؟ روزہ ہے. روزہ کس پر فرض ہے؟ تھوڑے سے احکام بھی آ جائیں کیونکہ مولانا نے اعلان کر دیا ہے احکام کا. روزہ کس پر, کس مسلمان پر فرض ہے؟ جی, ہر مسلمان عاقل بالغ مقیم کے اوپر روزہ فرض ہے, بشرطے کی روزہ سے روکنے والی کوئی چیز اس کے اندر نہ پائی جاتی ہے. ہر عاقل, ہر مسلمان عاقل بالغ مقیم کے اوپر روزہ فرض ہے, بشرطے کی روزہ سے روکنے والی کوئی چیز اس کے اندر نہ پائی جاتی ہو. مثال کے طور پر عورت ہے, مسلمان بھی ہے, عاقل بھی ہے, بالغ بھی ہے, لیکن حالت حیض میں ہے تو روزہ رکھے گی کیوں؟ اس لیے روزہ سے روکنے والی ایک چیز اس کے اندر پائی جا رہی ہے. ایک انسان ہے, مرد ہے, عاقل ہے, بالغ ہے, مقیم بھی ہے, سب کچھ ہے, لیکن اتنا مریض ہے کہ اگر روزہ رکھے تو اس کا مرض بڑھ جائے گا, تو اس کے روزہ رکھنا ہے نہیں روزہ رکھنا ہے. تو روزہ فرض ہے ہر مسلمان پر, عاقل پر, بالغ پر, مقیم کے اوپر, بشرطے کی روزہ سے روکنے والی چیزیں اس کے اندر نہ پائی جائیں. یہ روزہ فرض ہے, اس لیے کافر کے اوپر روزہ فرض نہیں ہے. کافر پر روزہ فرض نہیں ہے, اگر روزہ رکھے بھی تو اس کا روزہ قبول نہیں کیا جائے گا. نماز پڑھے اس کی نماز قبول نہیں کی جائے گی, زکات دے اس کی زکات قبول نہیں کی جائے گی, ہے کہ نہیں؟ اسی طریقے سے کوئی انسان عاقل ہو, مجنون ہو, پاگل ہے, اب کیا کہیں گے؟ زبردست سے نماز پڑھوائیں گے, اسے روزہ رکھوائیں گے؟ کیوں؟ اس لیے کہ روزہ رکھنے کے لیے نیت کرنا ضروری ہے. روزہ رکھنے کے لیے نیت کرنا ضروری ہے. وہ نیت کیسے کی جائے گی؟ زبان سے نیت کرنا نیت نہیں کہتے ہیں, نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں, دل کے ارادے کو کہتے ہیں. یعنی انسان کی یہ نیت رہے کہ صبح سے شام تک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کھانے پینے اور روزے کو توڑنے والی چیزوں سے رکا رہوں گا, یہی نیت ہے. اور مجنون اور پاگل جو ہے وہ نیت نہیں کر سکتا, اس لیے اس کے اوپر روزہ فرض نہیں ہے. بالغ کے اوپر فرض ہے, روزہ نابالغ پر فرض نہیں ہے. بالغ پر روزہ فرض ہے, نابالغ پر فرض نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جتنے اعمال اسلام ہیں اس کے وجوب کے لیے شرط ہے کہ انسان بالغ اور عاقل ہو. لیکن عادت ڈالنے کے لیے بچوں کو روزہ رکھوایا جائے گا. لیکن ایک بات اور بتا دوں, اگر ان کے اندر طاقت نہیں ہے تو روزہ رکھنے پر انہیں مجبور نہیں کیا جائے گا. اور یہ ایک بدعت ہمارے یہاں پائی جاتی ہے کہ زبردستی 4 سال اور 5 سال کے بچے بچیوں کا روزہ رکھواتے ہیں, اور جس دن وہ روزہ رہے گا شام کو بڑی سی دعوت کرتے ہیں. واللہ آج کل تو دن چھوٹے ہیں, 1980 81 82 کی بات میں کر رہا ہوں. اخبارات کے اندر میں دیکھتا تھا کتنے بچوں کا انتقال ہو جاتا تھا, اس میں زبردستی باپ رکھواتے تھے, اور گرمی کا موسم تھا. 1980 81 جن لوگوں نے پایا ہے وہ جانتے ہو کتنی سخت گرمی رہا کرتی تھی. سخت گرمی اس قدر تھی کہ ایک بار میں اپنے کمرے میں دلی کے اندر بیٹھا ہوا تھا, ایک مولوی صاحب آتے ہیں, کہتے ہیں کہ مولانا دعا کیجئے, اب برداشت سے باہر ہے. وہ گرمی تھی, یعنی بڑے اس گرمی کو نہیں برداشت کر سکتے تھے, لیکن پھر بھی کچھ بیوقوف اور جاہل لوگ زبردستی اپنے بچوں کو روزہ رکھواتے تھے. اس کا گناہ ان کے اوپر ہوگا, بلکہ اگر اسلامی حکومت ہو تو اسے دیت دلوانی چاہیے. تو نابالغ بچوں سے عادت ڈالنے کے لیے روزہ رکھوایا جائے گا.
دس سال کے ہیں، نو سال کے ہیں، آٹھ کے ہیں، گیارہ کے ہیں، بارہ کے ہیں، تیرہ کے ہیں، چودہ کے ہیں، یعنی بلوغت سے پہلے کے ہیں، لیکن انہیں اگر طاقت نہیں ہے تو مجبور نہیں کیا جائے گا، یہاں مجبور کیا وہاں پر ناجائز کام کا ارتکاب ہوگا، خصوصاً ایسے وقت میں جس سے وہ سخت تکلیف محسوس کریں یا ان کا انتقال ہو جائے، ایسی حالت میں کبھی بھی جائز نہیں ہوگا۔ تو روزہ مسلمان پر، عاقل پر، بالغ پر، مقیم پر روزہ فرض ہے، مسافر پر روزہ فرض نہیں ہے، لیکن اگر سفر میں روزہ رکھنے کی طاقت رکھتا ہے، روزہ رکھنے کی طاقت رکھتا ہے تو آج کل میں کہوں گا روزہ رکھ لینا بہتر ہے۔ اب آپ کہیں گے کیوں، آپ اپنی طرف فتویٰ دے رہے ہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ عمومی طور پر لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ ایک وقت دن کا روزہ چھوٹ جاتا ہے تو سال بھر روزہ قضا کرنے کی توفیق نہیں ملتی ہے کہ نہیں۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ بغیر کسی تکلیف کے، اگر معمولی سی تکلیف اٹھا کر کے بھی کوئی آدمی سفر میں روزہ رکھ لے تو عام لوگوں کے لیے بہتر ہے، اور یہ بات جائز ہے کہ سفر کے اندر تکلیف ہے یا نہ ہے، اگر کوئی انسان سفر میں ہے تو وہ روزہ افطار کر سکتا ہے، لیکن بعد میں جب اس کا سفر ختم ہو جائے گا تو وہ اپنا روزہ رکھے گا، پورا کرے گا، ہے کہ نہیں۔ فعدتم من ایام اخر، جتنے دنوں میں روزہ افطار کیا اتنے دنوں کی گنتی کو پورا کرنی ہوگی۔ تو مقیم پر، مسافر کے اوپر روزہ فرض نہیں ہے۔ البتہ ایک بات اور یہاں پر بیان کرتا چلوں، عمومی طور پر لوگوں کو سوال رہتا ہے کہ مثال کے طور پر ہم سعودیہ میں روزہ رکھنا شروع کیے، ہمیں پاکستان یا انڈیا یا بنگلہ دیش جانا ہے کہ نہیں، یہاں پر کتنا روزہ ہے ہمارا، علی سبیل المثال 22 روزہ ہے، وہاں پر کتنا ہوگا، 19 یا 20 ہوگا، ایک دن یا دو دن کا عمومی فرق رہتا ہے۔ تو کہتے ہیں اب اگر ہم انڈیا یا پاکستان جا رہے ہیں تو کیا کریں، 30 پورا کر کے، 29 پورا کر کے روزہ افطار کر دیں یا ان لوگوں کے ساتھ بھی روزہ رکھیں، یا انڈیا اور پاکستان میں ہیں یہاں پر آ گئے وہاں ان کا 18 روزہ ہے اور یہاں لوگوں کا 20 یا 19 چل رہا ہے، تو اب کیا کریں گے، اپنا روزہ پورا کریں گے، لوگوں کے ساتھ افطار کریں گے؟ یہ بات آپ ایک نقطہ نوٹ کر لیجئے، افطاری کا دن وہ ہے جس دن سارے لوگ افطاری کریں، اس لیے جس جگہ پر آپ موجود ہیں وہاں کے لوگوں کے ساتھ آپ کو افطار کرنا ہوگا، چاہے آپ کا روزہ 30 سے زائد ہو رہا ہے یا کم ہو رہا ہے۔ البتہ اگر زیادہ ہو گیا ہے تو نور على نور، اللہ تعالیٰ دینے والا، اس کے اندر کوئی کمی نہیں ہے، اور اگر کم ہو گیا ہے تو ایک آپ پورا کرنا ہوگا آپ کو، سمجھ رہے ہیں نا مسئلے کو، اگر کم ہو گیا ہے تو پورا کریں گے، اور اگر زیادہ ہو گیا ہے تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک کسی کی نیکی ضائع اور برباد نہیں ہوگی۔ اس کی مثال یہ ہے کہ آپ مسجد میں آئے اور دیکھے کہ امام پہلی رکعت یا دوسری رکعت کا رکوع کر چکا ہے، اب کیا کریں گے آپ، انتظار کریں جب تیسری رکعت کے لیے دوسری کے لیے کھڑا ہوگا تب اس میں شامل ہوں گے؟ نہیں، جس حال میں امام کو پائیں اس میں شریک ہو جائیے، اگرچہ آپ کو 2-3 سجدے زیادہ کیوں نہ کرنے پڑ جائیں، ایک سجدہ زیادہ ہی کیوں نہ کرنا پڑ جائے، لیکن آپ کے اوپر واجب ہے، ضروری ہے کہ آپ امام کے ساتھ اسی حالت میں شامل ہو جائیں، لیکن اس رکعت کو شمار نہیں کریں گے۔ آ رہی بات سمجھنا؟ اسی طریقے سے اگرچہ ہمارا روزہ زیادہ ہو جا رہا ہے، اللہ کے نزدیک نیکی کوئی ضائع ہونے والی نہیں ہے، تو اگر زیادہ ہو جائے تو اللہ کے نزدیک نیکی ضائع نہیں ہوگی، اور اگر کم ہو جائے تو اسے ہم پورا کریں گے، ہے کہ نہیں۔ تو ہر مسلمان، عاقل، بالغ، مقیم کے اوپر روزہ فرض ہے، اگر روزے کے معنی کوئی چیزیں نہ ہو تو، اور اگر بیمار ہے، کچھ لوگ، ایک بات بتا دوں، کچھ لوگوں کو تکلیف بھی ہوتی ہے بیماری کی حالت میں لیکن پھر بھی وہ زبردستی روزہ رکھتے ہیں، تو ایسے لوگوں سے میرا ایک سوال ہے،
अगर उनको ये खतरा है कि अगर अभी हमने रोजा नहीं रखा तो साल गुजर जाएगा, मैं बाद में रोजा नहीं रख पाऊंगा, तो ऐसे लोग अपना रोजा रख लें लेकिन अपने ईमान की इसलाह कर लें, अपने ईमान की इसलाह कर लें। मिसाल मैं आपको देता हूं, देखिए आप काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, काम का वक्त अभी आपका बाकी है, लेकिन आपका सेठ, आपका कफील, आपका बाप, आपका बड़ा भाई आता है, कहता ऐसा करो, चलो छोड़ दो इसको, बाद में आकर के पूरा कर लेना, बाद में आकर के पूरा कर लेना। तो अगर आप उसकी बात मान लें और काम छोड़ दें और बाद में आकर के पूरा कर लें, तो इस पर वो खुश होगा कि नहीं खुश होगा? खुश होगा ना। हालांकि एक काम है जो आप करना, उसे छोड़ दे रहे हैं। इसी तरीके से अल्लाह ताला को यह पसंद है कि अगर किसी बंदे को छूट दे रहा है तो उसकी छूट से फायदा इंसान उठाए और बाद में उसे पूरा कर ले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जिस तरीके से अल्लाह ताला को यह पसंद है कि उसके फराइज पर अमल किया जाए, इसी तरीके से अल्लाह ताला को यह भी पसंद है कि अगर कोई छूट देता है तो उससे फायदा हासिल कर लिया जाए। यह नहीं, अरे भाई हम तो रोजा रख सकते हैं, हमें कोई तकलीफ नहीं है, नहीं, अल्लाह ने छूट दी उससे फायदा उठाओ, उससे फायदा उठाओ, और यह चीज अल्लाह ताला को पसंद है। अलबत्ता हां, अगर यह खतरा हो कि अगर आज छूट गया तो हमारा काम ऐसा है, हमारा माहौल ऐसा है, हमारा ईमान ऐसा है कि हम उसको पूरा नहीं कर सकेंगे, तो उसे पूरा कर लेना चाहिए, उसे पूरा कर लेना चाहिए। इसी तरीके से अगर कोई ऐसा मरीज है, यह भी सुनते चलें, आप लोगों को जरूरत पेश आएगी, अगर ऐसा मरीज है कि उस मरीज बीमारी से शफायाब होने की उम्मीद नहीं है, मिसाल के तौर पर हमारे कोई भाई हो, अमूमी तौर पर होता है माशाल्लाह, जिसमें भी बड़ा मोटा हो जाए, सऊदी अरब में आकर के लोग मोटे ही हो जाया करते हैं, मेरे अलावा सारे लोग मोटे हो जाया करते हैं, है कि नहीं? आम तौर पर, अल्लाह ना करे उन्हें शुगर की बीमारी हो जाए, शुगर की आमतौर पर हो जाया करती लोग, और अगर उसी के साथ साथ ब्लड प्रेशर के हाई होने की बीमारी हो जाए तो और बड़ी मुसीबत हो जाया करती है, है ना। अल्लाह हर मुसलमान को महफूज रखे और शफा अता फरमाए। और जानते हैं कि ये दोनों बीमारियां ऐसी हैं कि मौजूदा जो तिब है इनके यहां इनका कोई इलाज नहीं है सिर्फ परहेज के अलावा, है कि नहीं? इसीलिए बसा औकात देखेंगे कि आदमी लाखों और करोड़ों का मालिक होता है लेकिन खाता है घास और पात। सेहत भी अल्लाह ताला की दी हुई नेमत है, सेहत भी अल्लाह की दी हुई नेमत है। अगर किसी को अल्लाह ने ऐसी सेहत दी है कि जो चीज सामने जायज आती है सारी वो खा लेता है, कोई चीज उसे नुकसान नहीं करती, तो इस पर अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना चाहिए, अपनी बहादुरी नहीं बयान करनी चाहिए कि हम तो ऐसा कर लेते हैं। इसलिए कि जिस अल्लाह ने तुम्हारे भाई को बीमारी दी है वो तुम्हें भी बीमारी दे सकता है, तो इस पर अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना चाहिए। बुखारी शरीफ के अंदर है एक हदीस, सुन ली अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान फरमाते हैं कि निअमतान मगबूनुन फीहिमा कसीरुन मिनन नास, अल्लाह ताला की दो नियमतें ऐसी हैं जिसके बारे में लोग बड़ी गफलत के अंदर हैं। दो नियमतें अल्लाह ने लोगों को ऐसी दी हैं जिससे लोग बड़ी गफलत में हैं। वो दो नियमतें कौन कौन सी हैं? एक तो सेहत और आफियत की नियमत है, अल्लाह ताला ने आपको जिस्म दिया है और आपका जिस्म सही सालिम है, आंखें दी हैं आपको चश्मा लगाने की जरूरत नहीं है, हाथ दिया है और हाथ में अल्लाह ने आपके ताकत दी, आपका हाथ कट नहीं गया, कान दिया है कान के अंदर सुनने की ताकत है, जुबान है जुबान में, और उसके अलावा आपका जिस्म हर तरीके से सही और सालिम है, कोई बीमारी उसको लाहिक नहीं है, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। लेकिन शुक्रिया अदा करता है कोई? कितने लोग हैं जिसका शुक्रिया अदा नहीं करते? और दूसरी क्या चीज है, दूसरी कौन सी नेमत है जिसके बारे में लोग गफलत में है? अच्छा बता दूं, भूलेंगे तो नहीं आप लोग? अगर भूलेंगे तो नहीं बताता मैं, फिर भूलेंगे तो नहीं। दूसरी चीज है कि फराग और फुर्सत, इंसान को फुर्सत अगर नसीब है यहां जालियात आने के लिए, अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है।
نماز پڑھنے کے لیے فرصت ہے، روزہ رکھنے کے لیے فرصت ہے، قرآن پڑھنے کے لیے فرصت ہے، دین سیکھنے کے لیے فرصت ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اسی لیے دن قیامت میں اس سے متعلق سوال بھی ہوگا، قیامت کے دن اس سے متعلق سوال بھی ہوگا کہ جو ہم نے تمہیں فرصت کا وقت دیا تھا اس کے اندر تم نے کیا کیا ہے؟ کہیں فلم دیکھنے میں تو نہیں گنوائے، کہیں غیبت اور چگلی کرنے میں تو نہیں گنوائے، کہیں کرکٹ کھیلنے میں تو نہیں گنوائے، کہیں فٹ بال دیکھنے میں تو نہیں گنوایا، کیا اس کا استعمال کیا تم نے؟ اور آج حال تو یہ ہے کہ کتنے بھائی ہیں، اگر ٹیلی ویژن پر کرکٹ اور فٹ بال آ رہا ہو تو جالیات نہیں آئیں گے، اسے دیکھنا پہلے شروع کریں گے۔ اس وقت کا سب سے بڑا بت جو ہے یہ کھیل ہمارے اور آپ کے ہاں کرکٹ ہے اور یہاں کا فٹ بال ہے، لوگ بے جان معبود ہے، ہوا بھری ہوئی اس کے اندر اس کے پیچھے دوڑ رہے ہیں۔ سوچے آخر واجبات کو چھوڑتے ہی نہیں چھوڑتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جماعت کو چھوڑ دیں گے اسی کی وجہ سے؟ کیا اس کا احساس نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے متعلق سوال کرے گا؟ تو نعمتان مقبون فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ایسی ہیں جس کے بارے میں لوگ بڑی غفلت کے اندر ہے، اس کا حق نہیں ادا کرتے۔ پہلی نعمت کون ہے؟ صحت و عافیت کی نعمت ہے، اور دوسری نعمت فرصت کی نعمت ہے، تو اس کی قدر کرنی چاہیے، اس کی قدر کرنی چاہیے۔ تو میں عرض کر رہا تھا، بات کہاں سے نکلی تھی، وہ ذہن سے بات نکل گئی، روزے سے متعلق چل رہی تھی۔ ہاں مقیم ہے نہیں بیمار، بیمار آدمی مریض، تو ہم نے کہا جس کو اللہ صحت دیتا ہے یہ اس کی بہت بڑی نعمت ہے۔ ہاں اگر کوئی ایسا مریض ہے، ایسا مرد اسے لاحق ہو گیا کہ اب اس سے شفا یاب ہونے کی امید نہیں ہے، مثال کے طور پر اللہ تعالی ہم میں سے ہر کو طاقت عطا فرمائے، یہ سخت گرمی کا جو روزہ ہوتا ہے بڑا مشکل پڑتا ہے انسان کے اوپر، خاص طور پر اگر وہ انسان شوگر وغیرہ کا مریض ہے تو اس کے لیے بڑا، اور ظاہر بات ہے لگاتار روزے آتے جاتے رہے۔ اب اگر وہ ایسا مریض ہے کہ ان دنوں میں افطار کر دے اور بعد میں ایک ایک کر کے دو دو کر کے سال میں پورا کر لے گا، تو اسے روزہ افطار کر کے اس کی قضا کر لینی چاہیے، اور اگر بعد میں پورا نہیں کر سکتا، ایسا بیمار ہو گیا ہے، تو وہ کیا کرے گا؟ روزہ کو افطار کرے گا، اور ہر روز کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائے گا۔ ارے بات سمجھنا، ہر روز کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائے گا۔ اسی طریقے سے ایسا بوڑھا کوئی ہے، اس کے ہوش اور حواس باقی ہیں لیکن اتنا بوڑھا اور کمزور ہو گیا ہے کہ وہ روزہ نہیں رکھ سکتا، وہ روزہ، لیکن اب امید بھی نہیں کہ وہ اچھا بھی ہوگا، کہ ہے امید کسی بوڑھے کے اچھے ہونے کی، ہے کہ نہیں ہے؟ ظاہر بات اب امید نہیں رہتی ہے، تو وہ کیا کرے گا؟ وہ روزہ تو نہیں رکھے گا، البتہ اپنے بدلے ہر روز ایک مسکین کا کھانا کھلائے گا۔ ایک وقت کھلا دینا کافی ہے، اصل میں دیکھیے آدھا سا دینا ہے، کتنا؟ آدھا سا، آدھا سا کتنے کا ہوگا؟ سواؤ کلو کے برابر چاول ہوگا، تو ایک دن کے لحاظ سے سواؤ کلو چاول یا ایک کلو چاول، پون کلو چاول، اور اس کے بعد اس کے ساتھ مرغی وغیرہ کوئی بھی چیز اس کو دے دی، آ رہی بات سمجھنا؟ لیکن اگر بوڑھا ایسا ہے کہ اس کے ہوش نہیں ہے، اب ہوتے ہیں نا کچھ بوڑھے ایسے ہو جاتے ہیں کہ اس کا ہوش باقی نہیں رہتا، تو اسے کھانا نہیں کھلانا ہے، روزہ اسی بوڑھے ایک طرف سے کھلانا ہے جس بوڑھا کو ہوش حواس باقی ہیں لیکن روزہ نہیں رکھ سکتا۔ تو ایسا مریض جس کے شفا یاب ہونے کی امید نہیں ہے، اور ایسا بوڑھا جس کے اب طاقت میں آنے کی امید نہیں ہے، تو اس کی طرف سے وہ تو روزہ افطار کرے گا، اور روزے کے بدلے کیا کرے گا؟ وہ ایک کھانا کھلایا جائے گا۔ اسی طریقے سے دودھ پلانے والی عورت، دودھ پلانے والی عورت، وہ کیا کرے گی؟ اپنے بچے کو دودھ پلائے گی، اس لیے کہ ہر جگہ پر یہ ڈبے والا دودھ لوگوں کو میسر نہیں ہے، ہے کہ نہیں؟ اللہ کی بڑی نعمت ہے کہ آپ کے ہاں ہے، ورنہ اسی وقت دنیا میں کتنے مسلمان ہیں جنہیں خود اپنے کھانے کو نہیں ملتا ہے، تو بچے کو ڈبہ خریدنے کے لیے کہاں سے ملے گا، ہے کہ نہیں ہے؟ تو عورت کیا کرے گی؟
इफ्तार करेगी इन दिनों में, उसके बाद रोजा रखेगी, है कि नहीं, उसके बाद रोजा रखे। इस तरीके से हामला औरत भी अगर हमल से है और रोजा नहीं रख सकती तो वो इन दिनों में इफ्तार करके बाद में रोजा रखेगी। कहने का मतलब यह है कि कोई भी ऐसा उधर इंसान को लाइक हो जाए कि वक्त तो रोजा नहीं रख सक रहा है कि नहीं। मिसाल में इसकी एक और दूं, एक आदमी बेकरी में काम करता है और गर्मी का रोजा है, जाहिर बात बेकरी के सामने खड़े होकर के गर्मी में रोजा रखना उसके लिए मुश्किल है। सर्दी में तो काम चल जाएगा, बल्कि वो तो चाहेगा कि अच्छा है सर्दी के आग के सामने रहे, है कि नहीं। लेकिन गर्मी में तो वो क्या करेगा, इन दिनों में रोजा इफ्तार कर देगा, अल्लाह ने छूट दी है। अगर ये उससे हो सकता है कि बेकरी बंद कर दे और उसका काम चलेगा, तब तो रोजा रखना उसके ऊपर जरूरी होगा। लेकिन नौकर है या बेकरी ही से उसके बच्चों का खर्चा खाना चल रहा है, एक दिन दो दिन के लिए बेकरी बंद कर दिया तो बच्चों को खाना नहीं होगा, तो सख्त गर्मी के मौसम में रोजा है तो क्या करेगा, वो रोजा इफ्तार करेगा, लेकिन बाद में रोजा रखना उसके ऊपर वाजिब होगा। मुझे अच्छी तरीके से याद है कि 1984 के अंदर जब पहली बार यहां पर आया तो चंद बेकरी वालों से, सख्त गर्मी में रोजा पड़ता था, चंद बेकरी वालों से मुलाकात हुई तो मालूम हुआ कि वो लोग रोजा नहीं रखते हैं, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, और रोजा नहीं भी रखते और साल भर गुजर जाता है रोजे को पूरा भी नहीं कर पाते। ऐसा कतान नाजायज है, रोजा इफ्तार करें लेकिन बाद के दिनों में रोजा रखना होगा। हां अगर कोई ऐसा कमजोर आदमी है जो बेकरी के सामने उसे बराबर काम करना है, घर सर्दी में भी रोजा नहीं रख पाएगा, वो उसके और अल्लाह के बीच का मामला है, हमारा हम उसके ऊपर हुक्म नहीं लगाएंगे, उसके और अल्लाह के बीच का मामला है। अगर कोई ऐसा काम है कि उसे साल भर काम करना है, छुट्टी नहीं ले सकता वो, इसलिए कि बीवी बच्चों का खर्चा चलाना है, तो उसका हुक्म क्या होगा, उसी बूढ़े और मरीज का होगा। लेकिन इस पर अमल करने से पहले पहले गौर कर ले कि क्या एक महीने की छुट्टी वो ले सकता है कि नहीं ले सकता है। अगर ले सकता है तो एक महीने की छुट्टी लेकर के रोजा कदा करेगा, फिर उसके बाद काम पर अपने जाएगा। अला कुल हाल, बात दूसरी तरफ निकल गई कि इस मुबारक महीने के अंदर कौन कौन से काम ज्यादा अहम है। देखिए उसी तरीके से इस मुबारक महीने के अंदर रोजे के साथ साथ एक और बड़ा अहम काम है, वो कौन सा काम है, तरावी पढ़ने का है, जिससे मुतालिक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुखारी और मुस्लिम के अंदर रवायत है, अबू हुरैरा की है, कि जिसने रमजानुल मुबारक का क़याम किया अल्लाह ताला उसके सारे पिछले गुनाहों को माफ कर देगा। लेकिन यहां पर रुक करके ये बात भी सुन लें, शर्त यह है कि पूरे रमजान तरावी पढ़े, ये नहीं कि शुरू रमजान में एक दिन दो दिन तीन दिन, तो बड़ा जज्बा रहता है हमें और आपको, है कि नहीं है, लेकिन उसके बाद मस्जिद से लोग कम होना शुरू हो जाया करते हैं, होता है ना, तो गोया कि उस अल्लाह के बंदे ने अल्लाह के लिए तरावी नहीं पढ़ी। एक आदत सी बनी हुई है कि रमजान आया लोगों को देख करके खुशी हाजिर हुई, जाकर के दो दिन तीन दिन चार दिन पढ़े और खत्म हो गया मामला, नहीं, पूरे रमजान तरावी पढ़ना है। दोस्तों सिर्फ एक महीने की बात है, 29 दिन या 30 दिन की, ज्यादा नहीं, कितना 29 दिन या 30 दिन की। मैं नहीं समझता किसी के ऊपर 30 दिन 8 रकात तरावी पढ़ना और 1 रकात या 3 रकात भी तो पढ़ना भारी होगा कि भारी है, कोई इंसान सोचे तो, एक चीज। दूसरी चीज, हमारे कुछ भाई ये भी करते हैं 2 रकात 4 रकात तो इमाम साथ पढ़ेंगे, उसके बाद पीछे चले जाएंगे, और यहां अच्छी तरीके से बहाना निकल जाता है, कफील कहता है दुकान खोला करो, हो रहा मैं नहीं कहता बहाना है, ठीक है, लेकिन ठीक है दुकान बंद कर देने के बाद आप पढ़ लिया कब। तरावी के लिए यह जरूरी नहीं जमात से पढ़ा जाए, बल्कि तरावी अगर कोई इंसान और अकेले में पढ़ता है तो ये उसके लिए ज्यादा सवाब का बाइस है। तो अगर ऐसा काम है कि इमाम के साथ जमात से नहीं पढ़ सकते तो ठीक है आप जाएं दुकान बंद करके, मैं नहीं समझता